یہاں پر آنے پر معلوم ہوا کہ آج کی محفل حضرت سیدنا ابوبکر صدیق اور اللہ تعالیٰ کی شان میں رکھی گئی ہے. تو دو تین اشعار ناطق رسول مقبول کے وقت پر شان صدیق اکبر منقبت پیش کروں گا. Siddiuq.
کی اللہ رحمہ علیہ گزر پر مجالس میں ایک روایت نقل فرمائی ہے کہ حضرت علی کی طرف دیکھ کر سیدنا صدیق اکبر مسکرا رہے تھے اور علی کا وہ چہرہ ہے کرم اللہ وجہ، جس چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ حضرت علی فرمایا ابو بکر میرے چہرے کی طرف دیکھ کر کیوں مسکرا رہے ہو؟ حضرت سیدنا صدیق اکبر نے کی کہ علی میں نے حضور سے سنا کہ پل صراط پر علی جنتوں کی ٹکٹیں تقسیم کرے گا، علی جس کو ٹکٹ دے گا وہی پل صراط پار کر کے جنت میں داخل ہو جائے گا، تو میں اس لیے تمہارے چہرے کی طرف دیکھ کے خوش ہو رہا ہوں۔ یہاں تک لوگ بڑی روایت بیان کرتے ہیں، بڑے لوگ یہاں تک بیان کرتے ہیں لیکن آگے نہیں بیان کرتے۔ آلون نے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے اے ابو بکر حضور نے مجھے یہ بھی فرمایا کہ لا یکتب الجواب الا لمن احب ابا بکر، اے علی جس کے سینے میں ابو بکر کی محبت نہ آئی اسے جنت کا ٹکٹ نہیں دینا، جس کے سینے میں ابو بکر کی محبت نہ آئی اسے جنت کا ٹکٹ عطا نہیں کرنا۔ دوستو آپ محفل میں تشریف لائے، یہ محفل میں آنے کی وجہ سے ایک شعر سماعت فرمائے کہ محفل میں آنے کی آنے کا فائدہ کیا ہے، جڑے آدھے حضور دیا محفل میں، آخری سماعت رکھانے رسول خدا کو دینے جا رہا ہوں، جڑے آدھے حضور دیا محفل میں رحمت ہونا تے پروردگار دی ہے، آپ اللہ کی رحمت میں سائے میں بیٹھے، جڑے آدھے حضور دیا محفل میں رحمت ہونا تے پروردگار دی ہے، اللہ بھیجدا اوتھے فرشتیاں نوں، اللہ بھیجدا اوتھے فرشتیاں نوں محفل سجدی جتھے وی یار دی ہے، محفل سجدی جتھے وی سرکار دی ہے، سج جان محفل، سج جان جمیل و پاک تھاواں محفل سجدی جتھے وی سرکار دی ہے۔ محترم جانے وقت صاحب سب سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور بارگاہ خیر و برکات میں اپنی حاضری پھر پیش فرمائیں۔ جناب جانے مختار صاحب درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔